دوستو اس وقت ہم موجود ہیں جی کراچی کے نام پر شخصیت استاد عارف احمد خان صاحب کی طرف. خان صاحب کیسے ہیں؟ الحمدللہ ٹھیک ٹھاک ہے، خیریت سے ہیں ماشاء اللہ. کبوتر تو خوب بڑا بارہ قسم کا پکڑا ہوا ہے. لینڈی کبوتر ہے. اچھا تو یہ کیسے، یہ شوق کیسے ہو گیا؟ یہ فینسی ہے اور آج کل اصل میں فینسیوں کا ٹرینڈ چل رہا ہے کراچی کے اندر. اچھا تو ہم نے کہا چلو ہم بھی ایک آدھ جوڑا جانا رکھ کے دیکھتے ہیں. اچھا کیسا شوق ہے. اچھا تو قد قامت کے لحاظ سے اور کچھ اچھے لگ رہے تھے، حالانکہ ہمارے پاس یہ بہت پرانے ہیں. اچھا آج سے 30 سال پہلے آئے تھے ہمارے پاس انڈیا سے. اچھا انوار احمد خان صاحب لے کے آئے تھے تو، لیکن یہاں کراچی میں اب ان کا شوق بڑھا ہے. اچھا ہم نے کہا چلو بھائی ہم بھی بڑھائیں گے اب ان کو. اچھا اچھا یوسف بھائی نے بھی ہاتھ میں. السلام علیکم حاجی صاحب، کیسے ہیں؟ کیسے کبوتر ان کے؟ ماشاء اللہ آپ نے ہاتھ میں پکڑے ہوئے دیکھ رہے ہیں. ہم کو تو لگو والی پکڑا ہے آج، اس عمر میں لخوا ہو جاتا ہے، اس عمر میں لخوا ہو جاتا ہے، اسی طرح سے ٹیڑھا پن آ جاتا ہے. سر یار بھائی اور سنائے شوق کے حوالے، سنائے کراچی کا شوق ماشاء اللہ. اپنا شوق کیا ہے؟ ماشاء اللہ بہت بہت اچھا شوق چل رہا ہے. کچھ ہمیں کچھ اپنے بجلی کبوتروں کا شوق بھی کروائیں. بالکل بالکل ابھی کراتے ہیں آپ کو، ابھی تو ہم نے کہا یہ فینسی ذرا دکھائیں آپ لوگوں کو، کیونکہ یوسف بھائی بھی آج کئی دن کے بعد آئے تھے. میں نے کہا ان کو دکھائیں جو نئے ہمیں بنائے پکڑ کے. اچھا اس سے مانا، لیکن یہ نہیں چل رہا ہے نا، یہ چل رہا ہے اس لیے میں نے جو ہے نا اس سے میں نے کہا ملا تو یہ ملایا. اور ایک مادہ اور ہے لاکھی پڑی ہوئی ہے، اس دونوں مادہوں سے لگا دوں گا اس کو. گولڈن لے کیا بڑا والا، اور بلکہ اس کا پٹھا بھی جو گولڈن ہے نا وہ بھی لیا. جی یار بھائی پھر کوئی شوق کے حوالے سے؟ سارا شوق سامنے ہے آپ کے، جنگلی بھی رکھے ہوئے ہیں. یہ خلائی مخلوق ہے. اچھا یہ خلائی مخلوق ہے. دیکھ لیں آپ اچھی طرح سے، اس کو کہتے ہیں خلائی مخلوق. میرے سے مرا جو ہے نا ان کے پر دو تین جھول پورے پورے بچے مل جاتے ہیں ان کے سے، بڑے تندرست ملتے ہیں. اچھا بہت ماشاء اللہ اچھا پالتے ہیں. اچھا تو جو چیزیں ریکوائر ہوتی ہیں ان کو، جو چاہیے ہوتی ہیں وہ کھاتے ہیں، ادھر ادھر سے کھا پی کے آتے ہیں اور ہمارے یہاں کے بچوں کو پالتے ہیں. واہ جی واہ واہ، دیکھیں جی بڑی یعنی یونیک یونیک چیزیں دیکھنے کو مل رہی ہیں کہ جنگلی بھی رکھے ہوئے ہیں وہ بچے بھی پال رہے ہیں. تو آپ نے صحیح خلائی مخلوق کا، اور ابھی فینسی ٹائپ بھی آپ نے بڑے پرانے دکھا دیے جنہیں آپ فینسی کہہ رہے تھے، اور کراچی میں ایک نیا ٹرینڈ انٹروڈیوس ہو رہا ہے. تو ماشاء اللہ یہ کون سے آئے ہیں جی؟ یہ اڑنے والے ہیں جو ہمارے ماشاء اللہ جو جن کے بڑے اچھے ریکارڈ ہیں. یہ اڑنے والے جی، یہ ماشاء اللہ بڑے اچھے ان کا ریکارڈ ہے، ان کے بچے بچے بڑے اچھے ہوتے ہیں. اچھا یہ اس کا ایک پٹھا ہے. اچھا اور یہ بڑے اچھے اڑے ہیں ہمارے یہاں. یہ کبوتر میں لے کے آیا تھا یہیں کراچی سے خریدا تھا. اچھا تو باقی پھر وہ اس کا پٹھا ہے. اچھا ان کے بڑے اچھے ریکارڈ ہیں، شروع میں یہ گہرائی پکڑتے ہیں بند ہو جاتے ہیں، پھر آ کے بڑے اچھے پھرتے بھی ہیں. اپن یہ اس سے جو مادہ لگائی گی وہ لے کے آنا، اس سے لگائی گی
اچھا رزلٹ بڑا اچھا آیا ان کا بڑا اچھا رزلٹ یہیں پر نہیں بلکہ آپ کے یہاں پنجاب میں بھی بڑے اچھے ہوتے ہیں اس کے بچے اچھے وہاں بھی میں نے دیکھے اس دفعہ بھی پچھلے سیزن میں آپ نے ریکارڈ بنایا تھا ایک دفعہ پھر یعنی 78 کتنے بنائے تھے 78 گھنٹے اور 52 یا 54 میں اچھا یعنی اپنے ریکارڈ بریک کیا نہیں نہیں وہی پرانا نیا کوئی نہیں بنا اچھا 78 گھنٹے 52 منٹ 52 گھنٹے 52 منٹ اور ایک اور آ گیا جی یہ اپنا ڈاکٹر صاحب والے جو ہے نا ڈاکٹر نوید کے پاس سے اصغر کے پاس گئے کبوتر وہاں سے میرے پاس آئے خلیفہ نوید صاحب یہ مادہ ان میں سے نر ہمارا اپنے آنکھ ہے مادہ یہ ان کے کبوتروں میں سے نہیں نہیں اس کی ماں الگ ہے اس کی ماں اصل میں انڈوں سے رک گئی اچھا لیکن اس سے بھی ماشاء اللہ بہت اچھا ریکارڈ ہے بڑا اچھا خلیفہ نوید کے آگے ہیں اصغر کے پاس میں گیا تھا جوڑا ہے ایک مرتبہ لے گیا تھا مادہ ایک مرتبہ اس میں بھی یہ تین پٹھی ہیں میرے پاس اور ایک نر پٹھا ہے اور ماشاء اللہ جس آگے ہم کراس ڈالتے ہیں بڑا اچھا رزلٹ آتا ہے تو اکتوبر میں تو موسم بالکل ڈفرینٹ ہو جاتا ہے اکتوبر میں ہمارے یہاں موسم بہت سخت ہوتا ہے اچھا بہت سخت ہوتا ہے ہمارے یہاں اچھا اور بالکل بند ہوتا ہے خشک ہوتا ہے اچھا یعنی جتنا سخت موسم اکتوبر میں ہوتا ہے اتنا شاید اپریل کے اندر تھوڑا بہت ہوتا ہے اس کے علاوہ اتنا سخت موسم نہیں ہوتا اچھا اس کے علاوہ اوور آل یہاں ہوا ہی چل رہی ہوتی ہے زیادہ تر لیکن جو سخت موسم جس کو کہا جائے نا اکتوبر یا اپریل کے کچھ اور اسی میں آپ یہ جو اکتوبر کا شوق ہے یعنی آپ اس کو ایزی شوق نہیں سمجھتے نہیں نہیں اکتوبر کا کراچی کا شوق بہت سخت ہے آپ جب تھوڑا سا اگر اس کو ہم کھل کے بات کریں تو یعنی کس مہینوں میں آپ سخت کہتے ہیں اس میں گرمی بھی ہوتی ہے موسم میں خشکی بھی ہوتی ہے اچھا موسم خشک ہوتا ہے گرم ہوتا ہے ٹیمپریچر جتنا اپریل کے اندر ہوتا ہے اتنا اکتوبر کے اندر ہوتا ہے اچھا 40 تک ٹیمپریچر آتا ہے اکتوبر میں ہمارے یہاں اچھا 40-41 کیوں نہیں اس میں تو اس میں یعنی پرواز لینا آسان کام نہیں بڑا مشکل ہو جاتا ہے اور اصل میں یہاں پر مین ایشو یہ ہوتا ہے کہ ہوائیں بدل رہی ہوتی ہیں اچھا اکتوبر میں اکتوبر کے اندر کبھی ہوا ادھر کی ہو گئی کبھی ادھر ایسٹ ویسٹ نارتھ ساؤتھ اچھا تو کبوتر کا دماغ خراب ہو جاتا ہے اچھا تو اکتوبر یہاں کا اڑانا بہت مشکل ہے آپ کو مشکل کام مشکل پرفارم جو کبوتر ہوش و حواس میں ہوگا وہی بیٹھتا ہے گھر وہی بیٹھتا ہے اور جو یعنی ہلکا سا یا کمزور ہوا یا ہاں ذرا سا بھی آپ نے کوئی زیادہ اس کے ساتھ جب پیار محبت کی تو پھر پھر اس کو زیادتی اگر آپ نے کی ہوئی ہے اس کے ساتھ تو وہ آپ کو ایسے یوں کر کے نکلتا ہے یہ پٹھی ہے نا یہ تو جی ماں بھی دکھائی ہوتی ہے نر بھی اڑتے تھے اور مادائیں بھی بڑی اچھی اڑتی تھیں ان میں اب یہ ہے کہ ظاہر ہے اس کی ماں جب انڈوں سے چلی گئی تو ہم نے ساری روک لی بڑے اچھا ماشاء اللہ ان کا واپسی وہ بڑی اچھی تھی آئے یہ اصل میں ان کی ماں ہے اچھا بھی خلیفہ نوید کے یہاں کی ہے میں کہنے لگا تھا ابھی تو میں کہ لگ ہی رہا ہے کہ پہلے بھی آپ نے ایک ذکر کیا ہے یہ کون ہے قلعے کا لیے تھا جلدی اتر جائے